قربان. جب کوئی ٹھکانا نہیں ملتا ہے جہاں میں آ جاتے ہیں وہ آپ کے دامان امام میں. حیوان ہو چاہے وہ پرندے ہو یا انسان. کہ آنے کو ہے نوبت نوبت یہی کہتی ہے کہ آنے کو ہے نوبت. ہونے کو ہے قائم تیرے قائم کی حکومت. مشغد میں یہی شام و سحر ہوتا ہے اعلان. سخاوت کے شہنشاہ سخاوت, میں نے تیرے دربار سے مانگی ہے وزارت. ہو مجھ کو عطا مدحت حیدر کا قلم دان. واللہ محمد کے ولی کی مصروف ملا مجھ کو مدغت میں علی کی. ہاں میں نے اٹھایا تیرے روزے پہ جو قربان. خراسان کے رستے میں سنا ہے تو نے تیرے بابا نے تیرے جد نے کہا ہے. ہم سب کے سبب کلمہ توحید میں ہے جان. بہلول کی معروف کی بوزر کی قسم ہے مالک تجھے بس مالک اشتر کی قسم ہے. تن کے بنا دے مجھے سلمان کا سلمان. اجداد کا آقا یوں مجھے پل. جس طرح سے کہلاتا ہے شاعر تیرا دیبل. کہلانے لگے میر بھی یوں تیرا ثنا خان. مولا رضا شاہ خراسان.